بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لإيلاف قريش. قريش کے مانوس کرنے کے سبب. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. يعني ان کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کے سبب. فليعبدوا رب هذا البيت. لوگوں کو چاہیے کہ اس نعمت کے شکر میں اس گھر کے مالک کی عبادت کریں. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. جس نے ان کو بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا.